अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू एस्ट्रोलॉजी इन्फो चैनल। आपका दिन कैसा रहेगा 2 जनवरी 2025। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं एरीज यानी बुर्ज हमल से। आज आप महसूस कर सकती हैं कि आपको मुख्तलिफ सिमतों में खींचा जा रहा है और आप इस वक्त फैसले की हालत में नहीं हैं। आपको पता नहीं चल रहा कि कौन सा रास्ता ठीक है। ये खींचातानी आज मजबूत हो सकती है और फैसला लेना और भी मुश्किल हो सकता है, लेकिन कोई भी फैसला लेते वक्त आप मोहतात रहिए, क्योंकि जज्बाती या दीगर बैरूनी अवामिल आपकी समझ बूझ में मुदाखलत कर सकते हैं। आज अहम फैसलों को मुलतवी कर दें। सेहत के लिहाज से वक्त आ गया है कि जिस्मानी बीमारियों से ऊपर उठने के लिए अपनी दिमाग की ताकत को काम में लगाएं। आपको ये समझने की ज़रूरत है कि ज़हनी तंदुरुस्ती का आपकी जिस्मानी सेहत पर गहरा असर होता है और आपके पास किसी भी जिस्मानी रुकावट को दूर करने के लिए ज़हनी ताकत होना ज़रूरी है। आपके पास ये ताकत मौजूद है तो उस पर भरोसा रखें और आपको नताइज पर खुशगवार हैरत होगी। जब आपने अपने मौजूदा ताल्लुकात का जायज़ा लिया होगा तो आप देखेंगे कि आप ज़रूरी सख्त कदम उठाएंगे और आपको आंखें बंद करके रिश्तों को देखना छोड़ना होगा। किसी रिश्ते को सिर्फ इसलिए ना लेकर चले कि आपके ऊपर कोई समाजी दबाव है। इस बात का जायज़ा लें कि आया आप खुश हैं या नहीं, और अगर ऐसा नहीं है तो उसे छोड़ दें और उसके लिए ये एक सही वक्त है। काम पर आपके पास एक दिलकश चमक और मीठी ज़ुबान है। इससे आपको किसी भी दरवाजे से गुजरने में मदद मिलेगी जो कि आप चाहते हैं। आपका बच्चों जैसा रवैया हर जगह खुशी फैलाता है और हर एक को आराम देता है, और आप अपने लतीफ़ों से हर एक की नफ्सियात पर बहुत आसानी से असर कर सकते हैं, जो कि आपके मुँह से आज आसानी से निकल रहे हैं। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। टॉरस बुर्ज सौर, आज आप पूर्ण एतमाद हैं। का ख़तरा ये है कि आप किसी ऐसी शख्स पर भी एतमाद कर सकते हैं जो कि आपसे हसद करता है, लिहाजा इस शख्स के बारे में पूरी छानबीन करें और फिर ही इस पर कोई एतमाद करें। अगर आपको पिछले कुछ दिनों से कोई इख्तिलाफ है, चाहे घर पर हो या काम पर, तो आज का दिन सुलह सफाई को बढ़ाने के लिए बहुत अच्छा है। सेहत के लिहाज से हो सकता है कि आप पिछले कुछ दिनों से चिड़चिड़ा महसूस कर रहे हैं और इसकी वजह यह है कि आप अपनी सेहत की कीमत पर दूसरों को तरजीह दे रहे हैं। ये वक्त है कि मोहब्बत को अपनी ज़ात की तरफ मोड़ें, अपनी खुराक और खाने पर तवज्जो दें, काफ़ी आराम हासिल करें और अपने जिस्म को आराम करने के लिए मसाज भी करवाएं। आप तरोताज़ा और तवाना महसूस कर पाएंगे। आज आप और आपके साथी के दरमियान इख्तिलाफात उठ सकते हैं। ये मसाइल बहुत मामूली हैं या अहम हो सकते हैं, लेकिन ये सब आपके ताल्लुकात में काफ़ी अरसे से तनाव का शिकार है या आपके दरमियान मुनासिब राब्ते की कमी के नतीजे में हो रहा है। अगर आप इस रिश्ते को बचाना चाहते हैं तो सूरत हाल से निपटने के लिए आपको बहुत ज़्यादा सब्र करना होगा। काम पर आज आप बखूबी वाकिफ़ होंगे कि आप तमाम माली मसाइल की पेशगोई नहीं कर सकते या उनको रोक नहीं सकते। इनमें से कुछ ऐसे हैं जैसे घर का ख़राब होना या पानी के पाइप का फट जाना, पंखा ख़राब हो जाना। ये गैर मुतवक्का चीज़ें हैं। ये माली नुकसान आप में से कुछ के लिए कार्ड पर है। आज का दिन इस बात को यकीनी बनाने का है कि आपके पास अपने अखराजात को पूरा करने के लिए काफ़ी रकम होनी चाहिए। जब भी ये मामलात आपके सामने आए तो आप उनसे निपट सकें। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। जेमिनी यानी बुर्ज जोज़ा, आप आजकल खुद को ज़्यादा तनकीद का निशाना बना सकते हैं, लेकिन आपकी ज़्यादातर परेशानियाँ बेबुनियाद हैं और आप उसे जानते भी हैं, लेकिन फिर भी आप परेशान हैं। इससे निपटने का वाहिद तरीका ये है कि अपने खौफ को किसी के साथ शेयर करें जो आपके करीब है। आपको मसाइल की संगीनी के बारे में दूसरी राय लेने की ज़रूरत है, इससे पहले कि आप खुद को किसी दूसरे काम में मसरूफ़ करें। ये दिन आपकी सेहत और तंदुरुस्ती को बेहतर बनाने के लिए कोई ज़रूरी कदम उठाने के लिए बेहतरीन है। आप आज सख्त ग़िज़ा शुरू कर सकते हैं, लेकिन आप आसानी के साथ मामूल पर कायम नहीं रह सकेंगे। आप ज़हनी सेहत के लिए मशक़ें भी शुरू कर सकते हैं, जैसे मुराक़बा और सांस लेने की वर्जिश। सेहत के मसाइल आज कम मुश्किल नज़र आएंगे और काफ़ी हद तक पुरसकून से लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं। ये एक अच्छा दिन है। मोहब्बत के हवाले से आप अपनी साबका मोहब्बत के पास वापस जा सकते हैं। जब आप अपने साथी से बिछड़ रहे थे तो तब आप एक मुख्तलिफ इंसान थे। ताहम आपको दोबारा साथ जाने के बारे में सोचने के लिए वक्त निकालना चाहिए, क्योंकि ये किसी भी फैसले पर पहुँचने के लिए कोई अच्छा दिन नहीं है। आपके जहन में जो कुछ है इस पर काम करने के लिए आपके पास काफ़ी वक्त होना चाहिए। काम पर आप काफ़ी अरसे से बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं और आज आप किसी काम को पाए तकमील तक पहुंचाने के लिए चालबाजी का सहारा भी दे सकते हैं। ताहम ये ख़तरा मोल ना लें
لوگ اس کے بارے میں جان لیں گے کہ آپ کیا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور وہ آپ کے بارے میں برا بھی محسوس کر سکتے ہیں، اور آپ اپنا اعتماد بھی کھو دیں گے جو آپ نے بہت عرصے میں کمایا ہے۔ اپنا ہاراسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ کینسر یعنی برج سرطان، آج اگر چیزیں آپ کی سوچ کے مطابق نہیں چل رہی تو آپ میں سے کچھ بہت جلد ترک کرنے کا رجحان رکھتے ہیں، لیکن اپنی خواہش کو حاصل کرنے کے لیے پر امید اور ثابت قدم رہیں اور کم پر اکتفا نہ کریں۔ چیزوں کو اپنے حق میں موڑنے کے لیے ایک مثبت نقطۂ نظر رکھنا ضروری ہے، چاہے صورتحال کچھ بھی ہو۔ آپ اپنی ذہانت اور اپنی پوری قوت ارادی کے ذریعے کسی بھی رکاوٹ کو دور کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ آج آپ کو چھوٹے زخم لگ سکتے ہیں، امکان ہے کہ آپ آج سیلیبریشن کے موڈ میں حد سے زیادہ گزر جائیں گے، لیکن آپ کو یہ یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ غیر صحت مند طرز زندگی کے ساتھ اپنی صحت پر بہت زیادہ ٹیکس لگانا بالآخر آپ کو بہت نقصان پہنچا سکتا ہے۔ آپ کو خوراک سمیت تمام چیزوں میں بیلنس رہنے کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ آج جو بھی کریں گے اس میں بہت محتاط رہیں، کیونکہ آج اس کا صحت کے لیے سنگین خطرات ہو سکتے ہیں۔ جہاں تک تعلقات کی بات ہے، آپ کا دن اچھا رہے گا۔ آپ اپنے ساتھی کے ساتھ پرسکون اور غور و فکر سے لطف اندوز ہو سکیں گے۔ جو کچھ آپ کے پاس ہے اس سے لطف اندوز ہونے کے لیے وقت نکالیں۔ عام گھریلو کاموں میں حصہ لینا آپ کے رشتے میں اطمینان کی سطح پیدا کرے گا، جو آپ کو خوشی کا احساس دے گا اور آپ کی محبت کی تجدید کرے گا۔ آج آپ کام پر پرجوش محسوس کریں گے، کیونکہ اس جگہ پر نئے مواقع کھل رہی ہیں اور آپ ان سے فائدہ اٹھانے کے لیے بہت بے چین ہیں۔ لیکن ہوشیار رہیے کہ آپ کی بے چینی اور بےتابی سے آپ کے ساتھیوں میں حسد کے جذبات پیدا نہ ہوں۔ آپ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پلاننگ کی کامیابی سے تکمیل کے لیے نہ صرف اپنے اعلیٰ افسران کو متاثر کرنا بلکہ اپنے ساتھ کام کرنے والوں کی حمایت حاصل کرنا بھی ضروری ہوتا ہے۔ اپنا ہاراسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ لیو یعنی برج اسد، آپ اپنے آپ کو مٹیریل چیزوں کے بارے میں اختیار حاصل کر سکتے ہیں۔ چیزوں کو زیادہ مضبوطی سے نہ رکھیں، بس بہاؤ کی پیروی کریں اور اس کے ساتھ چلیں۔ آپ کو چیزوں کے بارے میں ثابت قدم رہنے کی ضرورت ہے جب تک کہ آپ کے ہاتھ میں جوابات نہ ہوں۔ آپ اپنا گھر شفٹ کرنے کا سوچ سکتے ہیں۔ الفاظ کو اپنے دوستوں اور ساتھیوں تک پہنچانا ایک بہت اچھا کام ہوگا۔ آپ کچھ عرصے سے بہت محنت کر رہے ہیں اور ابھی آپ کی صحت پر ناگزیر نقصان ڈال سکتی ہے۔ باقاعدگی سے اور دیر سے راتیں تھکاوٹ کا باعث بنتی ہیں، جس کی وجہ سے عدم توجہی ہوتی ہے۔ اس سے آپ کی صحت اور آپ کے کیریئر دونوں پر منفی اثر پڑ سکتا ہے۔ آپ کو اس وقت زیادہ منظم ہونے اور صحت مند عادات پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ آج مناسب نیند لینا آپ کی اولین ترجیح ہونی چاہیے۔ متعدد ایکسٹرنل فیکٹرز کی وجہ سے پیدا ہونے والے دباؤ کی وجہ سے آپ کو اپنے ساتھی کے لیے اتنا وقت دینا مشکل ہو رہا ہے جتنا وہ چاہتے ہیں۔ پروفیشنل کمٹمنٹس اب آپ کا زیادہ تر وقت کھا سکتی ہیں۔ اپنے ساتھی کو اپنے جذبات سے آگاہ کرنا یقینی بنائیں اور آپ اسے اس سے کہیں زیادہ سمجھ پائیں گے جتنا آپ نے سوچا تھا۔ اب آپ کے لیے نئی نوکری کی پیشکش آنے کا بھی امکان ہے، کہ خاص طور پر ان لوگوں کے لیے درست ہے جو پبلک سیکٹر میں کام کرتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ اپنی ملازمت کو تبدیل کرنے کے بارے میں نہیں سوچ رہے تھے، یا آپ موجودہ ملازمت سے مطمئن بھی تھے، لیکن نئی ملازمت آپ کو نئے مواقع فراہم کرے گی۔ اسے لینا ایک خطرہ تو ہے، لیکن اس کی ادائیگی کے امکانات زیادہ ہیں۔ اپنا ہاراسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ برگو یعنی برج سنبلا، آج آپ لاٹری ٹکٹ لینے کا رسک لے سکتے ہیں۔ آج آپ میں ایگو کی زیادہ ہونے کے چانسز ہیں۔ آپ فی الحال ایک طاقتور عہدے پر فائز ہو سکتی ہے اور آپ کا خاص اثر و رسوخ ہے۔ یہ بہت اچھا ہے، لیکن یاد رکھیے کہ اگرچہ بڑھتی ہوئی طاقت آپ کو بلند محسوس کراتی ہے، لیکن اس میں مزید ذمہ داریاں بھی بڑھتی ہیں۔ صورتحال آپ کو اپنے نقطۂ نظر کے ساتھ تھوڑا سا ثابت قدم رہنے کا تقاضا کر سکتی ہے۔ بہتر ہے کہ کسی کو اپنے خلاف رائے قائم نہ کرنے دیں۔ معمولی درد جو پچھلے کچھ دنوں سے آپ کو پریشان کر رہے تھے، آج وہ ختم ہونے کا امکان ہے۔ تھکاوٹ کا ایک طویل احساس چھوٹ جائے گا، جس سے صحت یاب ہونے کے لیے آپ کو مزید کچھ دن درکار ہوں گے۔ صحت مند طرز زندگی پر توجہ دیں، ورزش کا نظام شروع کریں اور صحت مند غذا پر سوئچ کر کے اپنی خوراک کو ایڈجسٹ کریں۔ احتیاطی گھریلو علاج بھی آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ آپ کو اپنے تعلقات میں مزید سپیس کی ضرورت ہو سکتی ہے اور آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ اس پر بات کرنے کی ضرورت ہوگی۔ آپ حال ہی میں کسی حد تک گھٹن محسوس کر رہے ہیں، لہٰذا اب آپ جو کچھ محسوس کر رہے ہیں اسے بتانے کی ضرورت ہے۔ آپ یقینی طور پر سمجھوتہ کرنے کے قابل ہو جائیں گے اور آپ ایک دوسرے سے جو مختصر وقفہ لیں گے وہ آپ دونوں کو اپنے ساتھ دوبارہ جڑنے
اور تعلقات میں مزید بہتری لانے کی اجازت دے سکتا ہے۔ آج کارڈ پر دن کی نصف آخر میں کاروباری سفر دیکھا جا سکتا ہے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ لبرا کی بوجھے میزان آبرو اور توانائی میں اعلیٰ ہے۔ اپنے دوستوں کو کال کریں اور شام میں آپ پارٹی کا اہتمام کر سکتے ہیں۔ آپ اس خطرے سے لاپرواہ ہو سکتے ہیں جو مستقبل قریب میں آپ کا منتظر ہے۔ کھانے کے زیادہ استعمال سے آپ کی صحت متاثر ہو سکتی ہے جسے آپ کا معدہ ہضم نہیں کرے گا، لہٰذا ایک معمول کی ورزش کا منصوبہ بنائیں۔ جب آپ اپنے جذبات کو دبانے اور اپنے آپ کو لوگوں سے الگ تھلگ کرنے کی تحریک کے خلاف مزاحمت کریں گے تو آپ کی زندگی بہتر ہوگی۔ جتنا مشکل لگتا ہے بات چیت کریں اور ایمانداری کے ساتھ اپنے جذبات کا اظہار کریں۔ اگر آپ اپنی روزمرہ کی کھانے کی عادات کا خیال رکھیں گے تو آپ بہترین صحت سے لطف اندوز ہو سکیں گے۔ دوسری طرف جنک فوڈز نہ صرف آپ کے جسم کو متاثر کرتی ہیں بلکہ آپ کے دماغ کو بھی تناؤ سے دوچار کرتی ہیں، جو آپ کو فٹ جسم رکھنے کے سب سے بڑے فوائد سے لطف اندوز ہونے کی اجازت نہیں دیتا۔ ایک صحت مند طرز زندگی آپ کے لیے فٹنس کے اس احساس کو طول دینے میں مدد کر سکتی ہے۔ آج کا دن رومانوی رشتوں میں رہنے والوں کے لیے حیرت کا دن ہے۔ آپ اپنے ساتھی کو حیران کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں اور آپ کا ساتھی بھی آپ کے لیے ایسا ہی کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اپنی محبت اور پیار کے اظہار کے ساتھ آج ہی منفذ بنے۔ آپ دیکھیں گے کہ وہی آپ کے پاس بہت سے دل کو گرما دینے والے طریقوں سے واپس آئے گا۔ آج کام پر آپ کو سکون نہیں ہے، آپ کے دل اور دماغ کے درمیان ایک مسلسل جنگ جاری رہے گی جو بالترتیب اخلاقی اور منطقی طور پر درست فیصلوں کا انتخاب کرنا چاہتا ہے۔ اپنے دل کی پیروی کریں اور اپنے دماغ کو پرسکون کرنے کے لیے کوئی اور ایکٹیویٹی کریں۔ ایک نئی ذمہ داری کے ساتھ خود پر بوجھ ڈالنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ زیادہ سوچے سمجھے بغیر آج خرچ کرنے کی کوشش کریں گے تو آپ کو مالی پریشانی بھی ہو سکتی ہے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ اسکارپیو کی بوجھے عقرب اب آپ کے پاس ہونے والی ہر ملاقات توانائی اور مقصد کے اضافے سے ہوگی۔ آپ کی بات چیت کا معیار ڈرامائی طور پر بہتر ہو جائے گا اور آپ کسی ایسے شخص سے رابطہ کر سکتے ہیں جو آپ کی زندگی میں مالی یا روحانی طور پر انقلاب برپا کر دے گا۔ آپ کو اپنے کردار کے بارے میں بہتر بصیرت ملے گی اور اس سے آپ کو اپنی زندگی کی سمت کا فیصلہ کرنے میں مدد ملے گی۔ آپ کو اس موقع کو اچھی طرح استعمال کرنا چاہیے کیونکہ خود کو سمجھنا آپ کے موجودہ تنازعات کی ایک بڑی تعداد کو حل کرنے میں مدد کر سکتا ہے۔ اپنے آپ کو پریشانیوں اور ذہنی دباؤ سے آزاد کرنے کے لیے روحانی غور و فکر اور مشقیں کریں جو آپ کی تکلیف کا ایک بڑا سبب ہے۔ اسے شروع کرنے سے زندگی کی طرف آپ کا نقطۂ نظر بدل سکتا ہے۔ فٹنس پیکیجز میں اندراج کریں اور آپ کو کچھ ہم آہنگی والی مشقیں کرنے کے لیے یہ کافی مؤثر اور آسان لگے گا۔ آج آپ اپنے تعلقات کا جائزہ لینے اور کچھ صحت مند حدود کو قائم کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو یہ احساس ہونے کا امکان ہے کہ اگرچہ آپ اپنے بس سے زیادہ دے رہے ہیں لیکن آپ کا ساتھی ڈیمانڈنگ ہے اور مزید مطالبہ کرتا رہتا ہے۔ ان مطالبات پر ایک حد لگانا در حقیقت آپ کے رشتے کو مضبوط کرے گا اور اس سے لطف اندوز ہونے میں آپ کی مدد کرے گا جو آپ اور آپ کے ساتھی دونوں کے لیے بہترین ثابت ہوگا۔ آج ہو سکتا ہے کہ آپ زیادہ خرچ کریں۔ ایسا لگتا ہے کہ آپ کا شعور روحانی رہنماؤں کے اشارے سے رہنمائی حاصل کرتا ہے اور یہیں سے آپ پھنس جاتے ہیں۔ علاج کرنے کی کوشش کرنا اچھا ہے لیکن اپنی تمام بستوں کو کھونے کی قیمت پر نہیں۔ در حقیقت یہ سب کچھ اچھا نہیں کرے گا، اس لیے بس صبر رکھیں اور چیزوں کو آہستہ آہستہ چلنے دیں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ سیجیٹیریس بوجھے کوس آپ کی روح پر جوش اور ناقابل تسخیر ہے، اس لیے آپ کسی بھی قسم کے کنٹرول کے سامنے ہتھیار نہیں ڈالیں گے، یہاں تک کہ ایسا کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، بلکہ دوسروں کے درمیان محبت اور خوشی پھیلائیں اور آپ اسے اچھے اقدامات سے واپس پائیں گے۔ اپنے ساتھیوں کے ساتھ مختصر سفر کر کے اپنی بلیک اینڈ وائٹ و ہالک لائف کا میں کچھ رنگ بھرنے کی کوشش کریں۔ صحت کے وہ مسائل جنہیں آپ کچھ عرصے سے نظر انداز کر رہے ہیں، اگر آپ فوری طور پر کسی ماہر صحت سے مشورہ نہیں کریں گے تو وہ سنگین ہونا شروع ہو سکتے ہیں۔ خاص طور پر آپ کی خوراک پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اپنے سسٹم میں ایسی کوئی بھی چیز ڈالنے سے گریز کریں جو آپ جانتے ہیں کہ آپ کے لیے اچھی نہیں ہے۔ اگر آپ کسی دائمی حالت میں مبتلا ہیں اور غذائی رہنما اصولوں کو نظر انداز کر رہی ہیں تو یہ وقت ہے کہ ایک سخت روٹین پر واپس آ جائیں۔ بہت سی چیزوں کو جذب کرنا اچھا ہے، یہ دراصل کئی معمولی لڑائیوں سے بچاتا ہے، لیکن کبھی کبھی آپ کو بولنے کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر آپ کے ساتھی کا رویہ آپ کو پریشان کر رہا ہے تو بات کریں، حالات بہتری کی طرف بڑھیں گے۔ آپ اپنی اقدار اور اصولوں پر قائم رہنے کے لیے جانے جاتے ہیں تو حدود میں رہ کر کام کریں۔ آج کام سے متعلق وجوہات کی بنا پر آپ کی رہائش کی جگہ میں تبدیلی کا امکان ہے۔ آپ اپنی نوکری بھی بدل سکتے ہیں
या आपकी तरक्की हो सकती है और आप किसी दूसरे इलाके में शिफ्ट हो सकते हैं। आप आज ही किसी पेशेवर कंसल्टेंट या अपने किसी करीबी से करियर से मुतल्लक मशवरा भी ले सकते हैं। अगर आप इस नसीहत पर तवज्जो देंगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। कैप्रिकॉर्न यूनिवर्सिटी जदी आप तकरीकी महसूस कर रहे हैं और मुतअद्दिद काम अंजाम देने के लिए तैयार हैं, ताहम दूसरे क्या सोचेंगे और क्या कहेंगे इसका एक हकीकी खौफ आपको रोक रहा है। आपको ये समझने की ज़रूरत है कि सही रवैया दरअसल आधी जंग जीत चुका होता है। मुतज़ाद तौर पर अगरचे आप तख्लीकी और तवाना महसूस कर रहे हैं, आपकी खुद-एतमादी दरहकीकत कम सतह पर है। आप इस वक्त जिस्मानी और ज़हनी तौर पर बहुत मजबूत हैं, लिहाजा आपको जो कुछ भी आप चाहते हैं उसे हासिल करने की कोशिश करनी चाहिए। सिर्फ नज़रों तक महदूद ना रहें, अपने इर्द गिर्द के लोगों से इनके मसाइल के बारे में बात करने की कोशिश करें जिनका आपको मशक़ करते वक्त सामना करना पड़ता है। इससे आपको मुतअद्दिद हल हासिल करने में मदद मिलेगी। इस चीज़ की पैरवी करें जो आपके लिए बेहतरीन है। आज आपको अपने रिश्ते को बहुत करीब से और ईमानदारी से देखना चाहिए। अगर आपके जज्बात कम हो रहे हैं और अंदाज़ा लगाएं कि आपके दरमियान मसाइल की वजह क्या है, मसाइल को देखें और उनकी शनाख्त करें कि वो क्या हैं, फिर इनसे ईमानदारी और खुलकर मुखातिब हों। अपने साथी को सही मानों में समझने और उन्हें खुद को सही मानों में समझाने का यही वाहिद तरीका है। हो सकता है कि आज आपने अपनी करियर का आगाज़ किया हो, यहाँ तक कि आपको एक कंपनी से दूसरी कंपनी में मुंतकिली के मौके भी मिल सकते हैं जो आपको बहुत बेहतर इम्कानात पेश करते हैं। लेकिन धोखाधड़ी वाली पेशकशों से होशियार रहें, क्योंकि कोई शख्स आपकी काबिलियत और सच्चाई का नाजायज़ फ़ायदा उठाने की तवील अरसे से कोशिश कर रहा है। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। एक्वेरियस यूनिवर्सिटी दिल लोग, आप अपने मिजाज में आज बेहतरीन हैं और आप मिज़ा भी कर पाएंगे। अपने किरदार के इस पहलू से महरूम ना हो जो आपको मुश्किल तरीन हालात में तनाव से पाक रखता है। आप अपनी फाल फितरत की वजह से कोई वादा कर सकते हैं। किसी को आपकी हौसला अफजाई की ज़रूरत हो सकती है। अपने इर्द गिर्द देखिए और एक अच्छे लीडर बने। करीबी और अजीज़ों के साथ खुशगवार वक्त की निशानदेही की गई है, लेकिन आज खाना खाते वक्त मुहतात रहें। आज आप अपने बारे में थोड़ी सी सेल्फ रियलाइजेशन हासिल कर सकते हैं और अपने जज्बात का तजर्बा करना शुरू कर सकते हैं। ताहम गहरी बसीरत पर आप महसूस करेंगे कि ये आपके बदलने का वक्त है। इसके मनफी नताइज का अंदाज़ा लगाएं। किसी भी जगह से कुछ हिलेगा नहीं, तो बस अपनी जहनी सुकून को बरकरार रखें और अपनी तवज्जो मरकूज़ रखें। रिश्ते में आज आप बहुत वाज़ेह तौर पर समझ पाएंगे कि आप क्या चाहते हैं और क्या तवक्को रखी थी। आपको ये भी एहसास हो सकता है कि आपकी अहदाफ आपके साथी के मकासद के मुताबिक नहीं है। ताहम इससे पहले कि आप कोई सख्त कदम उठाएं, आपको सब सिचुएशन को बातचीत के ज़रिए हल करने की कोशिश करनी चाहिए। आपकी कायल करने की ताकतें अब अपने रोज़ पर हैं, लिहाजा उनका अच्छा इस्तेमाल करें। तब्दीली आपके करियर में भी ज़ाहिर हो रही है, लेकिन ये एक ऐसी तब्दीली है जिससे आप लुत्फ़अंदोज़ होने जा रहे हैं। आपको नई नौकरी की पेशकश मिल सकती है या आप अपनी ही कंपनी में किसी नए महकमे में शिफ्ट हो सकते हैं। एक प्रमोशन कार्ड्स पर है। आप अपनी नई जिम्मेदारियों को पसंद करेंगे और अपने आप को साबित करने के जोश से भरे होंगे। आप अपनी काम करने की सलाहियतों से काम पर सबको मुतासिर करने जा रहे हैं। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। पाइसेस यूनिवर्सिटी होत, आज मौके आपके पास आसानी से आएंगे, लेकिन उन सब को हासिल करने में जल्दी ना करें। अपने इख्तियारात का बारीकबीनी से वज़न करें, एतमाद महसूस करें और फिर इसके मुताबिक अमल करें। इसके अलावा अपने दोस्तों के साथ इश्तराक करें। ये वो वक्त है जब आपको बहुत से दरवाजे खोलने होंगे। ताहम हैरत हमेशा खुशगवार नहीं होगी। हर चीज़ तकदीर पर ना छोड़ें। आपकी एक्सटेंसी आपकी तकदीर का तयन करेंगे। आज आपका दिमाग बहुत मुतहर्रिक रहेगा। आप ख्यालात से भरे हुए होंगे। आप मुसलसल नए मंसूबे लेकर आते रहेंगे, जिनकी मनसूबाबंदी आप बहुत आसानी से कर पाएंगे। आज आपका वाहिद मसला ये होगा कि आप नए ख्यालात के सैलाब से मगलूब हो सकते हैं जो आपके जहन को मुसलसल भर रहे हैं। आपके इर्द गिर्द दूसरों को भी आना सतह की सरगर्मी की तरगीब देने का इम्कान है। आर्गुमेंटेशन और रिएक्शनरी होने के रुझान से बचें। ये कैरेक्टरिस्टिक सिर्फ आपके ताल्लुकात में मज़ीद तनाव का बायस बनेंगे। आज का दिन आपके घर में अमन कायम रखने और अपने साथी के साथ मोहब्बत भरा रिश्ता उस्तवार करने का है। इन सब के बाद आपकी मोहब्बत आपके ख़राब मूड को ख़त्म कर देगी। आपकी करियर की मनसूबाबंदी ख़राब हो सकती है। आप एक चीज़ पर अपना जहन नहीं रख पा रहे। आप सोचने में भी बहुत वक्त ज़ाया कर रहे हो सकते हैं। आप किसी भी तजुर्बेकार पेशावर या करियर के मुशीर से मशवरा लें।
کیریئر کا مشیر آپ کی رہنمائی کرے گا اور آپ آہستہ آہستہ آگے بڑھ سکتے ہیں۔ آج آپ کیریئر کے بارے میں زیادہ سوچ سکتے ہیں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ تو کل ملتے ہیں۔